پہ میرے آلے پیمبر کی بات ہے، ہونٹوں پہ میرے آلے پیمبر کی بات ہے، قطرہ سمندر کی بات ہے، ہونٹوں پہ میرے آلے پیمبر کی بات ہے۔ سرکار قابل غور شعر ہے کہ انسان آدمی کو بناتی ہے مجلس انسان، آدمی کو بناتی ہے مجلس اور فرش ولا پہ آنا مقدر کی بات ہے۔ پیمبر کی بات ہے۔ اور راکب بھائی بالخصوص شعر بات پر خفا تھی نبی سے منافقین، اس بات پر خفا تھی نبی سے منافقین کہ احمد کی بات بات میں حیدر کی بات ہے، ہونٹوں پہ میرے آلے پیمبر کی بات ہے۔ اور مقطع پیش کر رہا ہوں کہ پوچھا جو یاری ہار سے روئے تھے آپ کیوں، پوچھا جو یاری ہار سے روئے تھے آپ کیوں، کہ بولے سلیم چھوڑو یہ اندر کی بات ہے، ہونٹوں